ہجرتوں کا زمانہ بھی کیا زمانہ ہے، یہ ہجرتوں کا زمانہ بھی کیا زمانہ ہے، یہ ہجرتوں کا زمانہ انہیں سے دور ہے جن کے لیے کمانا ہے، خوشی تو یہ ہے میرے گھر سے فون آیا ہے، خوشی تو یہ ستم تو یہ مجھے خیریت بتانا ہے، ستم تو یہ